في عظمت اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر سورة الفتح تفسير ابن كثير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يخبر تعالى عن محمد صلى الله عليه وسلم أنه رسوله حقا بلا شك ولا ريب. اب اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں خبر دے رہے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ اللہ تبارک و تعالی کے رسول ہیں، جن میں کوئی شک نہیں، جن میں کوئی غیب نہیں، وہ اللہ کے سچے پیغمبر سچے رسول. فقال محمد رسول اللہ ھذا مبتدا و خبر، یہ جملہ اسمیہ، وہو مشتمل علی کل وصف جمیل، اس میں ہر قسم کی تعریف جو ہے وہ اسی ایک لفظ کے اندر سما جاتی ہے کہ وہ اللہ کے سچے رسول ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں. ثم ثنا بالثناء علی اصحابہ رضی اللہ عنہم، اور حضور پاک کی صفت و ثنا کے بعد اب اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے صحابہ کی تعریف بیان فرمائی. فرمایا والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم كما قال عز وجل فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين. جیسے اللہ نے دوسری آیت میں بھی فرمایا اللہ ایک ایسی قوم کو لائیں گے يحبهم ويحبونه، اللہ ان کو محبوب رکھتے ہیں اور وہ اپنے اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. اور فرمایا ان کی صفت یہ ہوگی اذلتن علی المؤمنین، مومنوں کے لیے عاجز ہوں گے، سراپا تواضع ہوں گے، اعزتن علی الکافرین، اور کافروں کے لیے قوت والے اور طاقت والے اور غلبے والے ہوں گے. وهذه صفة المؤمنين أن يكون أحدهم شديدا أنيفا على الكفار رحيما برا بالخيار غزوبا أبوسا في وجه الكافر زحوكا بشوشا في وجه أخيه المؤمن. أم فسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ یہی مومنوں کی صفت ہونی چاہیے، مومن کی شان یہی ہوتی ہے اور مومن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ کافروں کے مقابلے پہ سخت ہو اور آپس کے اندر اپنے کے اندر مہربان ہو، بھلائی کرنے والا ہو، کافروں پہ غصہ کرنے والا، تیوری چڑھانے والا ہو، اور مومنوں کو ہنس کے
چہرے کھلے کے ساتھ ملنے والا ہو یہ مومن کی صفت ہے کہ جب چہرے پہ مومن کے نظر پڑے تو چہرہ کھل جائے اور جب کافر پہ نظر پڑے تو غصے سے تیوری چڑھ جائے. کما قال تبارک و تعالی یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظہ. اللہ نے حکم دیا ایمان والوں کافروں سے جہاد کرو اور کافر تمہارے اندر اپنے لیے ایک سختی محسوس کریں, ایک شدت محسوس کریں, ایک نفرت محسوس کریں. اور آج دیکھنے بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ کافروں کے آگے نیاز مند ہیں, مسلمانوں کے لیے پہاڑ, مسلمانوں کو ذلیل کرنے کے لیے ان کے پاس ساری طاقت ہے, قوت ہے, اختیار ہے, اور کافروں کے آگے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں جیسے ان کے نوکر ہوں اور نیاز مند ہوں, اور ان کے چشمے ابرو پہ جان دے دیں گے, یہ بھی نہیں پوچھیں گے کہ ہمارا ایمان رہے گا کہ نہیں رہے گا. یعنی ہم بالکل اللہ کے قرآن کے الٹ چل رہے ہیں, اس لیے ذلت مقدر ہو گئی. اسی لیے کسی شاعر نے کہا تھا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہیں آج تارے کے قرآن ہو کر. قرآن کہتا ہے کافروں کے لیے سخت ہو جاؤ, ہم کافروں کے لیے نرم ہو گئے. قرآن کہتا ہے کافروں سے جہاد کرو, ہم کافروں سے پیار کر رہے ہیں. قرآن کہتا ہے کافر تمہارے اندر سختی محسوس کرے, غلظت محسوس کرے, لیکن آج ہمارے دل ان کے پیار میں بجھے ہوئے ہیں, ہم ان کے دروازوں پہ بھیک مانگ رہے ہیں, ہم ان کا پھینکا ہوا چاٹ رہے ہیں, ہم ان کے بوٹ پالش کرنے کو اپنا سب سے بڑا سعادت اور ایمان سمجھتے ہیں. اور یہ بات ایسی نہیں ہے, یاد رکھو کہ یہ صرف آپ کہیں لیڈر رہتے ہوتے ہیں, ہمارے مولوی بھی اسی خانے میں ختم. آپ ساری کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں, تاریخ ہند اٹھا کے دیکھ لیں, جتنے بڑے بڑے پیر تھے اور بڑے بڑے مولوی تھے ان سب نے انگریزوں کے حق میں قصیدے لکھے, کتابیں لکھی اور ان کو سپاس نامے پیش کیے, اور اس میں لکھا کہ آپ کی کافروں کو لکھا کہ آپ کی حکومت جو ہے اللہ کی رحمت کا سایہ ہے ہم پر. یہ کتابیں ہیں, موجود ہیں, لکھا ہوا ہے, ریکارڈ ہے, اس سے کوئی انکار تو نہیں کر سکتا. اور لکھا کہ آپ کا یہ دور عدل و انصاف ہے کہ جس میں شیر اور بکری ایک گھاٹ پہ پانی پی رہے ہیں, آپ کے خلاف جو لوگ فساد کرتے ہیں, دنگا کرتے ہیں, جہاد کرتے ہیں وہ کافر. یہ لکھنے والے مولوی تھے حضرت, مولوی پیر, جن کو جاگیریں ملی ہیں, بڑے بڑے مخدوم اور بڑے بڑے گدی نشین صاحب زادگان, یہ سارے وہ انگریزوں کے ٹوڈی ہیں, یہ ان کے نیاز مند ہیں, ان کے غلام ہیں, ان نے جو حکم دیا حاضر سر. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب اللہ پاک فرماتے ہیں وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکا منہ عضو تداعا لہ سائر الجسد بالحمیٰ والسہر. میرے مدنی پاک نے کیسے پیاری مثال دی ہے. حضور نے فرمایا مسلمانوں کا تو آپس میں محبت کا اور رحمت کا ایک ایسا رشتہ ہے جیسے ایک جسد, ایک انسان, ایک انسان. اگر پاؤں کی انگلی میں بھی تکلیف ہو تو سارے بدن کو تکلیف ہوتی ہے, اگر کسی چھوٹی سی جگہ پہ بھی کانٹا چپ جائے تو سارے بدن میں تکلیف ہوتی ہے. مومن کی تو شان یہ ہے کہ مومن مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو, اگر اس کو تکلیف پہنچے تو ہر جگہ مومن تڑپ جائے, ہر جگہ. کیوں؟ مومن تو ایک ہے نا, کل جیسا دل واحد. اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ تاریخ اٹھا کے پڑھ لیں, سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان بڑی شدید اختلاف تھا, اور اختلاف یعنی لڑائی اور جنگ تک پہنچ گیا. لیکن عقیدہ صاف رکھو, حق حضرت علی کے ساتھ تھا. حضرت معاویہ سے خطا ہوئی لیکن اجتہادی خطا ہے رضی اللہ تعالی عنہ.
اب آپ دیکھیں کہ ان کے مقابلے میں لڑائی ہو رہی ہے، جنگ ہو رہی ہے، مقابلہ ہو رہا ہے. اسی زمانے میں رومن امپائر کا جو سربراہ تھا، روم کا بادشاہ تھا، اس کو پتا چلا کہ مسلمان جو ہیں وہ آپس میں لڑ پڑے. اس دور میں یہ بڑی طاقتیں جو تھیں نا، یہ فارس تھا یا روم تھا، کسرا قیصر، فارس کے بادشاہوں کو کسرا کہتے تھے اور روم کے بادشاہوں کو ہرقل کہا جاتا تھا. یہ اس زمانے میں جیسے آپ کی سپر پاوریں ہیں نا، وہ یعنی یہ سپر پاور تھی. حالانکہ سپر پاور تو اللہ کی ہوتی ہے، ایک جاہلانہ کلمہ ہے. تو اس رومن امپائر کے سربراہ کو خبر ملی کہ سیدنا علی اور سیدنا معاویہ میں جنگ ہے. اس نے اپنے ساری فوجی کمانڈرز کو بلایا، اس نے کہا یہ بڑا اچھا موقع ہے کہ مسلمان جب آپس میں لڑ رہے ہیں تو اب حضرت علی بھی مدینہ چھوڑ کے کوفے میں آ چکے ہیں، دارالخلیفہ خلافہ کوفہ بن گیا ہے، ہم کیوں نہ مکہ مدینہ میں چڑھائی کر کے قبضہ کر لیں. انہوں نے کانفرنس کی اور فیصلہ ہوا کہ تیاری کرو، اچانک پوری طاقت کے ساتھ حملہ کرو، اور اصل تو مکہ مدینہ ہے نا، اگر ہم وہ چھین لیں گے تو بات ختم. اللہ کی شان یہ ہے کہ مسلمانوں کے جو لوگ تھے حالات پہ نظر رکھنے والے، ان کو بھی پتہ لگ گیا کہ روم جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے مسلمانوں پہ حملہ کرنے کے لیے. انہوں نے حضرت علی کو بھی اطلاع دی اور حضرت معاویہ کو بھی اطلاع دی کہ بھائی تم تو آپس میں لڑ رہے ہو اور دشمن جو ہے وہ حملے کے لیے آ رہا ہے. تو سیدنا معاویہ نے بھی خط لکھا اور سیدنا علی نے بھی خط لکھا. حضرت علی کو حضرت معاویہ کا پتہ کوئی نہیں، حضرت معاویہ کو حضرت علی کے خط کا پتہ کوئی نہیں. سیدنا معاویہ نے اس کو خط لکھا گیا، کلب من کلاب الروم، اے روم کے کتوں میں سے ایک کتے، مجھے پتہ لگا ہے کہ تم مدینے پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہو، جس دن تم مدینے پہ حملہ کرو گے معاویہ علی کا سپاہی بن کے تیرے خلاف لڑے گا. ہمارا جھگڑا ہے، آپس کا جھگڑا ہے، تم کون ہو اس جھگڑے سے فائدہ اٹھانے والے؟ اچھا، بے عین ہی حضرت علی نے یہی خط لکھا کہ یا کلب من کلاب روم، اے رومی کتے تم مکے اور مدینے پہ حملہ کرنا چاہتے ہو، مجھے خدا کی قسم ہے اگر مکے مدینے کا رخ کیا میں معاویہ کا سپاہی بن کے تیرے خلاف لڑوں گا. ہم تو آپس میں لڑ رہے ہیں، تم کون ہو ہمارے معاملے میں دخل دینے والے؟ تو جب مسلمانوں میں یہ غیرت تھی، یہ طاقت تھی، تو کفر کو جرت ہی نہیں ہوئی کہ مکہ مدینے پہ حملہ کرے. کیونکہ جب آپ دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں نا، پھر دشمن ہل جاتا. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، دو صحابی ہیں، دونوں بالکل کمزور اونٹنیوں پہ سوار ہیں اور پھٹے ہوئے بوریوں کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور تلوار جو ہے اس پہ بھی پرانے بوری لپیٹے ہوئے ہیں، یعنی تلوار رکھنے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں ہے. آگے بادشاہ کے دربار کے باہر اپنی اونٹنیاں بٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھی ہم مسلمانوں کے بھیجے ہوئے قاصد ہیں، تمہارے بادشاہ سے ملنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، بادشاہ کا جب دربار ہوا تو بادشاہ نے حکم دیا وہ کون ہیں لوگ جو آئے ہیں ملنے کے لیے، بلاؤ ان کو. وہ جناب اندر چلے گئے اور جا کے کھڑے ہو گئے، السلام علی من اتبع الہدا. تو بادشاہ کے حاجب نے کہا، اس نے کہا یار تم کوئی ان پڑھ لوگ ہو، پتہ نہیں کہاں سے آ گئے ہو، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے بادشاہی آداب کا. پہلے بادشاہ کے سامنے جھکتے ہیں، پھر سجدہ کرتے ہیں، پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو کے بات کرتے ہیں. اور کہا چھوڑو، ہمیں ہمارے بادشاہ نے کہا ہے کسی کا سجدہ نہیں کرنا.
ہم نے اپنے نبی کو کبھی سجدہ نہیں کیا، تیرے بادشاہ کو سجدہ کریں گے؟ میرا دماغ خراب ہے؟ ہم قاصد ہیں، بات کرنا چاہتے ہو بات کرو، نہیں کرنا چاہتے ہو نہیں کرو. بادشاہ نے کہا بھی عجیب لوگ ہیں. اس نے کہا اچھا بھی بتاؤ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا ہمیں ہمارے خلیفہ حضرت عمر نے بھیجا ہے، ہم پیغام لے کے تمہارے پاس آئے ہیں کہ اسلم تسلم، اسلام میں داخل ہو جا، بچ جائے گا، ہمارا بھائی بن جائے گا، اور اگر اسلام قبول نہیں کرتے ہو تو پھر تم ہمیں جزیہ دینے کا اقرار کرو، ہمارے تابع رہو، ہم تمہاری حفاظت کریں گے. اور اگر تم اسلام بھی نہیں لے آتے، ہمیں جزیہ دے کے ہماری تابع داری بھی قبول نہیں کرتے، تو پھر میدان میں انتظار کرو، تلوار فیصلہ کرے گی. بادشاہ کو غصہ آ گیا، اس نے کہا یہ کون لوگ ہیں؟ پہننے کا کپڑا نہیں ہے، مردک اونٹنیوں پہ چڑھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں وہ اونٹنیاں واپس بھی پہنچیں گی یا راستے میں مر جائیں گی. تلوار کو رکھنے کے لیے اس کی صندوق بھی نہیں ہے، کپڑے لپیٹے ہوئے ہیں، اور مجھے دھمکی دینے آئے ہیں میرے محل کے اندر کھڑے ہو کے. یہ کوئی عجیب قوم. اس نے کہا ایسا کرو، بادشاہ نے کہا وزیر سے ایک ٹوکرا مٹی کا بھر کے لے آؤ. مٹی کا ٹوکرا آ گیا، اس نے کہا ان کو دو، کہو جا کے اپنے خلیفے کو دے دے، یعنی تمہارے منہ میں ہم مٹی مارتے ہیں، جو مقابلہ کرنا ہے کرو. تو اب بادشاہ تھا، یہ تو نہ کہتا نا مٹی اٹھا کے منہ مار دیتا، انہوں نے کہا یہ ہے مٹی، جا کے اپنے خلیفے پر پھینک دو. کہ اس بادشاہ نے تمہارے لیے اس مٹی بھیجی ہے کہ تمہارے منہ میں خاک، جیسے ہم کہتے ہیں تیرے منہ میں خاک. جب انہوں نے ٹوکرا دیا نا، تو صحابی نے ٹوکرا پکڑا، سر پہ رکھا اور کہا الحمدللہ، بڑا خوش ہو گیا. دوسرے نے کہا اللہ اکبر. انہوں نے کہا کیا ہو گیا ان کو بھائی؟ انہوں نے کہا کیا بات ہے؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت معلوم ہوتا ہے کرسی پہ بیٹھے ہو، لیکن پرزے ڈھیلے ہو گئے. حکومت ہمیشہ مٹی پہ کی جاتی ہے، تم نے اپنے ملک کی مٹی ہمیں اپنے ہاتھوں سے دے دی، انتظار کرو دو دن کے بعد ہم تیرا ملک فتح کریں گے. اور فتح ہو گیا. جب مسلمانوں میں یہ جرت تھی نا جی، تو پھر کافر جو ہے نا وہ تو سامنے کھڑا ہی نہیں ہو سکتا. وہ تو بڑے بڑے ابو جہل مارے گئے، بڑے بڑے ابی لہب مارے گئے، بڑے بڑے عتبہ شہبہ ربیعہ مارے گئے، بڑے بڑے فرعون مارے گئے. ایک موسیٰ علیہ السلام ڈنڈا لے کے کھڑا ہو گیا نا، کوئی ہتھیار لے آیا تھا، میزائل لے آیا تھا. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم مسلمان ہی نہیں رہے نا، مصیبت تو یہ ہے. اور تاریخ اٹھا کے پڑھ لو کہ اسپین میں آپ کا آخری بادشاہ جو ہے، جب وہ لوگ شراب میں اور شباب میں اور کباب میں اور عورتوں کے نشو میں آ گئے، دور مغلیہ پہ نظر ڈالو اور آخری بادشاہ ظفر پہ نظر ڈالو، جب ان کی جناب فوج جو ہے وہ ہیگڑے لوگوں سے بنائی گئی، اور جن کی راتیں گانے میں اور بجانے میں اور ڈانس میں گزرتی تھی، پھر انجام کیا ہوا؟ ملک چھن گیا، اولادیں ان کی گردنیں کاٹ کے تخت میں رکھ کے پیش کیا گیا، یہ تحفہ قبول کرو. جب مسلمان شباب شراب کا عادی ہو جاتا ہے، جب مسلمان زنا میں پڑ جاتا ہے، پھر اللہ کا قہر ہے. آج آپ دیکھ لیں آپ کے میڈیا پہ، آپ کے اخبارات میں، آپ کے رسائل میں، آپ کے کرنٹ میڈیا، پرنٹ میڈیا دیکھ لیں، بالکل اریاں سامنے لڑکیاں بیٹھی ہیں، بال کھلے ہوئے ہیں، مقابلہ ہو رہا ہے، اور جناب سوال و جواب ہو رہے ہیں، اور ایسے اچھل اچھل کے بات کر رہی ہیں. اللہ معاف فرمائے کہ کسی دور کی کوئی طوائف بھی ایسا نہیں کرتی ہو. تو اس ملک میں جناب کیا خیال ہے، اللہ کی رحمت آئے گی نا؟ ایمان سے کہو، اگر کوئی آدمی کپڑے پہ یہاں تھوڑی سی گندگی لگا دے
اپنے اپنا نعوذ باللہ پخانہ پیا تو نمازیں بڑی رو رو کے پڑھے قبول ہو جائے گی؟ کیا خیال ہے؟ اگر ایک آدمی وضو نہ کرے ساری رات مصلے پہ کھڑا رہے اور رو رو کے الحمدللہ رب العالمین کرتے نماز قبول ہو جائے؟ جب ہمارے گھر ناپاک ہو گئے ہیں, گھر گھر میں شراب ہے, کبھی مسلمان نے تاریخ اٹھا کے دیکھی ہے کہ بسنت کیا ہے؟ کبھی مسلمان نے تاریخ اٹھا کے دیکھی ہے کہ ویلنٹائن ڈے جو منایا جاتا ہے یہ کیا ہے؟ کبھی مسلمانوں نے تاریخ اٹھا کے دیکھی ہے کہ میراتھن ریس جو ہے جس میں ننگی لڑکیاں نیکر پہن کے دوڑتی ہیں یہ کیا ہے؟ تو تم پیچھے جا رہے ہو کفر کے اور بات کرتے ہو بی بی عائشہ اور بی بی فاطمہ کی, تم پیچھے جا رہے ہو ابو جہل کے اور نام لیتے ہو ابو بکر اور عمر کا, خدا کو دھوکہ دیتے ہو. اللہ فرماتا ہے یخادعون اللہ وهو خادعهم, تم اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہو. اسی لیے جناب آپ دیکھ لیں کہ آج ہر جگہ ہر مقام پہ مشرق سے لے کر مغرب تک, شمال سے لے کر جنوب تک, اگر کافروں کا انگریزوں کا کتا بھی مر جائے تو بدلہ ہے, مسلمانوں کے خون کی ندیاں بہ جائے تو رونے والا بھی نہیں. اور اب مسلمان اتنے عادی ہو گئے ہیں, او جی دھواکا ہو گیا مر گیا, اچھا او جی یہ تو روز ہوتا ہے نا, اچھا فلاں جگہ جی اتنے بندے مر گئے, فلاں جگہ جی مسجد کے ساتھ دھماکہ ہو گئے اتنے بندے مر گئے, نماز میں مر گئے, اچھا تو چلو جی یار یہ تو اب روز ہو رہا ہے نا, چھوڑو یار کیوں اپنا موڈ خراب کرتے ہو, اٹھاؤ جاؤ. یہ اس دن روئے گا جب اس کا بیٹا اڑے گا, یہ اس دن روئے گا جب اس کی بیٹی کو پکڑ کے اس کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی جائے گی, یہ اس دن روئے گا جب ان کی عورتوں کے کپڑے اتار کے بازاروں میں پھرایا جائے گا اور کوئی ایک بھی رونے والا نہیں ہوگا. وہ بھی تو مسلمان تھے نا کہ دو لڑکیوں نے خط لکھا تھا نا دیبل سے, سندھ سے دو لڑکیوں نے خط لکھا تھا, اور اس وقت پتا ہے گورنر کون تھا؟ حجاج بن یوسف, جو تاریخ میں سب سے بڑا ظالم گزرا ہے, وہ حجاج گورنر تھا. اس کو وہ دو لڑکیوں کا خط ملا کہ ہم راجہ داہر کی قید میں ہیں, سندھ کے اندر راجہ داہر کی قید میں ہیں, اور ہندو راجہ ہمارے ساتھ ہر رات زنا کرتا ہے اور ہمیں کہتا ہے کہ تم چیخو فریاد کرو, کوئی مسلمان تمہارے رونے پہ آنے والا ہے؟ ہم تمہیں فریاد کر رہی ہیں, مسلمانوں کی بیٹیاں ہیں, اگر تمہارے دل کے اندر کوئی ایمان ہے اسلام ہے تو ہم تو دبا ہو گئی ہیں, لیکن ہماری غیرت کا ہماری عزت کا بدلہ تو لو کہ آئندہ تو مسلمان لڑکیوں پہ ظلم نہ ہو. حجاج ابن یوسف نے اپنا داماد ہے, بھتیجا ہے محمد ابن قاسم جس کی عمر 16 سال ہے, اس کو حکم دیا, وہ بغداد سے چلا اور سارا علاقہ چلتا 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 جا کے راجہ داہر کو اس کی راجدھانی میں تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. دو لڑکیوں کا بدلہ لینے کے لیے آیا تھا. اور پورے علاقے میں اسلام پھیلا دیا, اسی لیے سندھ جو ہے باب الاسلام ہے. آج بھی باب قاسم موجود ہیں, آج بھی وہ علاقے موجود ہیں, اور آپ پورے دریاؤں کے کنارے کے ساتھ نظر ڈالیں, جہاں جہاں تمہیں کھجور کے درخت نظر آئیں گے نا وہاں وہاں محمد بن قاسم گزرا ہے. وہ عرب لوگ تھے نا, کھجوریں کھاتے گئے, گٹھلیاں پھینکتے گئے, کھجوریں ہوتی گئی. تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. بس ہم مولوی کو عادت ہے, ہم چیختے رہیں گے, روتے رہیں گے, گلا پھاڑتے رہیں گے, ہمیں پتہ ہے ہونا ہونا کچھ نہیں, لیکن ہم قیامت میں خدا کو تو کہہ سکیں گے کہ ہم نے کہا تھا, آگے تیرے بندے نہیں مانتے, نہ مانے ہم کوئی ٹھیکے دار ہیں. ہم یہ تو کہہ سکیں گے نا, مولا ہم نے تیرا پیغام پہنچا دیا تھا,
ہم نے بتا دیا تھا کہ مومن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اب حضور پاک فرماتے ہیں قال المؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا. حضور نے فرمایا کہ مومن کی مثال ایسے ہے جیسے دیوار کے اندر اینٹیں لگی ہوئی ہیں, ایک اینٹ نے دوسری اینٹ کو طاقت دی ہوئی ہے, اگر ایک اینٹ گر جائے گی تو پھر سارے گر جائیں گے. وَشَبَّكَ بَيْنَ أَصَابِعِ أَصْبَعَيْهِ. حضور نے اپنی انگلیوں میں ایسے ہاتھ ڈال کے بتلایا کہ دیکھو یہ کیسے مضبوط ہیں, لیکن اگر الگ الگ ہوں تو ٹوٹ جائیں گے. کلل حدیثیں صحیح, یہ دونوں حدیثیں سیاہ کے اندر ہیں. وَقَوْلُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وَصَفَهُمْ بِكَثْرَةِ الْأَمَلِ وَكَثْرَةِ الصَّلَاةِ وَهِيَ خَيْرُ الْأَعْمَالِ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے صحابہ کا نقشہ کھینچا ہے کہ ان کے عمل, ان کی کثرت نماز, جو کہ سب سے بہتر عمل جو ہے وہ نماز ہے. وَوَصَفَهُمْ بِالْإِخْلَاصِ فِي عَبَادَةِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَالِاحْتِسَابِ عِندَ اللَّهِ تَعَالَى جَلِيلَ الثَّوَابِ. اور اللہ نے یہ بھی بیان کیا وہ نمازیں پڑھتی ہیں, وہ سجدے کرتی ہیں, وہ رکوع کرتی ہیں, وہ خالص اللہ کی رضا چاہتے ہیں, اللہ سے ثواب چاہتے ہیں, اللہ سے اجر چاہتے ہیں. وَهُوَ الْجَنَّةُ الْمُشْتَمِلَةُ عَلَى فَضْلِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَوَسَعَتِ الرِّزْقِ عَلَيْهِمْ وَرِضَاهُ تَعَالَى عَنْهُمْ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت مانگتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے نعیم اخروی مانگتے ہیں. وَهُوَ أَكْبَرُ مِنَ الْأَوَّلِ كَمَا قَالَ جَلَّ وَعَلَا وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ. اب اللہ فرماتے ہیں سیماہم فی وجوہم من نصر السجود. قال علی ابن ابی طلحہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سیماہم فی وجوہم. کیا معنی؟ حضرت ابن عباس فرماتی ہیں صمد اللہ سن ان کے چہروں کے اندر ایک بڑی بشاشت ایمانی ہوتی ہے. وقال مجاہد وغیر واحد یعنی الخشوع والتواضع. حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ معنی یہ ہے سیماہم فی وجوہم کہ ان کے اندر خشوع ہے, ان کے اندر تواضع ہے, ان کے اندر اکڑ نہیں ہے, فرعونیت نہیں ہے, جباریت نہیں ہے. وقال ابن ابی حاتم حدثنا ابی قال حدثنا علی ابن محمد التنافسی قال حدثنا حسین الجوفی زائدہ نصور مجاہد سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. قال الخشوع قلت ما كنت ارى الا عدل اثر في الوجه. فقال ربما كان بين عيني من هو اقسى قلب من فرعون. انہوں نے فرمایا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ ان کے چہرے کے اندر خشوع ہوتا ہے, تواضع ہوتی ہے. میں نے کہا ہو سکتا ہے اس کا معنی یہ ہو جو چہرے پہ داغ ہوتے ہیں. انہوں نے کہا خدا کے بندے کیا کہہ رہے ہو, داغ تو ان لوگوں کا بھی ہوتا ہے جن کے دل جو ہے فرعون سے بھی زیادہ برے ہوتے ہیں, ان کے ماتھوں پر بھی داغ لگ جاتے ہیں, داغ سے کچھ نہیں ہوتا. اصل بات یہ ہے کہ نور ایمانی ہو, بشاشت ایمانی ہو. وقال سدی الصلاۃ تحسن وجوہم. حضرت سدی فرماتی ہے کہ رات کی نماز جو ہے ان کے چہروں کو خوبصورت بنا دیتی ہے. وقال بعض السلف من کثر الصلاۃ باللیل اثر وجهه بالنهار. بعض اسلاف نے یہ بھی فرمایا کہ جو بندہ رات کو زیادہ نمازیں پڑھے گا چہرہ اس کا روشن ہوگا دن کے اندر. وقد اسند ابن ماجہ فی سننہ عن اسماعیل ابن محمد الصالح عن ثابت بن موسیٰ عن شریک عن نعمش النبی سفیان عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کثر صلاته باللیل حسن وجهه بالنهار. جس بندے کی رات کو نماز بہتر ہوگی اللہ دن کو اس کے چہرے کے اندر ایک نور پیدا فرما دیتی ہے. یہ قول موقوف ہے. وقال بعض ان للحسنۃ نورا فی القلب وضیاء فی الوجه وسعۃ فی الرزق ومحبۃ فی قلوب الناس. بعض علماء فرماتی ہیں کہ یاد رکھو جب آدمی نیکی کا کام کرتا ہے نیکی کی وجہ سے اس کے دل میں اللہ ایک نور پیدا کر دیتے ہیں, اللہ اس کے چہرے پہ ایک روشنی پیدا کر دیتے ہیں, اللہ اس کے رزق میں برکت پیدا کر دیتے ہیں,
اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت پیدا کر دیتی ہے کہ لوگ جانتے نہیں ہیں لیکن سب دعائیں کر رہے ہیں, سب محبت کر رہے ہیں. آج آپ دیکھیں کسی جگہ بھی صحابی کا نام آئے کہیں گے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کسی جگہ بھی فقہا کا نام آئے, محدثین کا نام آئے, اولیاء اللہ کا نام آئے تو ہر بندہ کہے گا رحمت اللہ علیہم, حالانکہ ہم ان کو جانتے بھی نہیں ہیں. تو اصل وجہ کیا ہے کہ نیکی کی وجہ سے اللہ لوگوں کے دلوں کے اندر محبت پیدا کر دیتے ہیں. وقال امیر المومنین عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما سر احد سریرتن الا ابداہ اللہ تعالیٰ علی صفات وجہی والتاد رسانہی. حضرت عثمان فرماتے تھے یاد رکھو کوئی بندہ جو چھپ کے کرتا ہے اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے چہرے پہ ظاہر کر دیتی ہیں. بلغض ان الشیر کامل من نفسیت الا صفات الوجہی, جو دل میں چھپا ہوتا ہے وہ چہرے پہ آتا ہے. فالمومن ذاکان سریر تو سیدن و اللہ تعالیٰ اصال اللہ عز و جل ظاہر للناس. چونکہ مومن کا باطن صحیح ہوتا ہے, باطن میں اخلاص ہوتا ہے, دل میں تواضع اللہ کی ہوتی ہے, تو اللہ اس کے چہرے کے لیے بھی وہی محبت پیدا کر دیتے ہیں. اب اس کے بعد فرماتے ہیں کمال وارو خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال من اصلح سریرتہ اصلح اللہ تعالیٰ علانیتہ, جو بندہ اپنے راز کو اپنے راتوں کو اچھا بناتا ہے اللہ ان کے دنوں کو اچھا بنا دیتی ہیں. یعنی تم اگر چھپ کے نیکی کرتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ عطا فرما دیتی ہیں. وقال ابو القاسم الطبرانی حدثنا محمود بن محمد المروزی حدثنا حامد بن آدم المروزی قال حدثنا الفضل بن موسیٰ محمد بن عبداللہ الارزمی عن سلمة بن قويل عن جندب بن سفيان البجري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما أسر أحد سريرة إلا ألبسه الله تعالى رداءها خير فخر من شر فشر. اس روایت میں آتا ہے کہ حضور پاک نے فرمایا جو کچھ تم اندھیرے میں کرتے ہو وہی کپڑا اللہ تمہیں دن میں پہناتے ہیں. اگر تمہارے اعمال اچھے ہیں تو اللہ تمہاری عزت کا پردہ پہنا دیتے ہیں, اگر تم رات کی تاریکیوں میں گناہ کرتے ہو تو اللہ تمہیں دن میں رسوا کر دیتے ہیں, ذلیل کر دیتے ہیں. وقال الامام احمد حدثنا حسن موسیٰ قال حدثنا ابو الحیا قال حدثنا عبد الله بن حيث بن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه سئل انه قال لو ان احدكم يعمل في صخرة سما ليس لها باب ولا قوة لخرج عمله للناس كائنا ما كان. حضرت ابي سعيد خدري رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ میرے آقا محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی بندہ تم میں کسی پتھر کے اندر چھپ کے غار کے اندر جس کا کوئی دروازہ بھی نہ ہو کوئی روشن دان بھی نہ ہو وہاں جو عمل کرتا ہے اللہ اس کو لوگوں پہ ظاہر کر دیتے ہیں. اگر اچھا عمل ہوگا تب بھی ظاہر ہوگا, اگر برا عمل ہوگا تب بھی ظاہر ہوگا. یہ نہ سمجھنا کہ میں چھپ کے کر رہا ہوں, اس کے نتائج جو ہیں وہ ساری دنیا کے سامنے آ جاتے ہیں. وقال الامام احمد حدثنا حسن قال حدثنا زہیر قال حدثنا قابوس بن ابی ذبیان نبا ودسون باث رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الهدی الصالح والسند الصالح والاقصال جزء من 25 جزء من النبوت. اس حدیث میں آتا ہے کہ میرے پاک نبی نے فرمایا یاد رکھو صحیح صالح عمل اور صالح طریقہ اور اقتصاد یعنی اعتدال پہ چلنا جو ہے گویا یہ بھی جز ہے اجزاء نبوت میں سے. رواہ ابو داؤد رضی اللہ عنہ محمد النفیلی ذہل بہ وصحابہ رضی اللہ عنہم. اب مفسر کہتا ہے کہ میرے مدنی کے جتنے صحابہ تھے خالصت نیاتہم فحسنت اعمالہم, ان کی نیتیں بھی خالص تھیں ان کے اعمال بھی اچھے تھے. فکل من نظر الیہم اعجبوا فی صمتہم وہدیہم, جو بندہ بھی صحابہ کے چہرے پہ نظر ڈالتا تھا وہ حیران ہوتا تھا ان کے چہرے کی رونق دیکھ کر. وقال مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلغنی ان النصارى كانوا يزارا والصحابة رضی اللہ عنہم الذين فتوا الشام يقولون والله لا هؤلاء خير من الحواریین فيما بلغنا. حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت عمر کی فوجوں نے جا کے مسجد اقصی کو فتح کیا ہے, مسجد اقصی کو فتح کیا اور صحابہ جب گزرے ہیں وہاں جو عیسائی تھے وہ دیکھ رہے تھے وہ کہنے لگے خدا کی قسم یہ لوگ تو حضرت عیسیٰ کے اصحاب سے بھی زیادہ بہتر ہیں.
حضرت عیسیٰ کے حواریین سے بھی زیادہ بہتر ہے. مسلمانوں دعا کرو کہ اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما دے. آج تم اتنے کمزور ہو گئے ہو نا کہ قبلہ اول پہ یہودی ناچ رہا ہے, تم یہاں بیٹھے. ہاں جی, بڑی افسوس کی بات, بڑے افسوس کی. کیا افسوس کی بات, کس بات کا تمہیں افسوس ہے؟ روٹی چھوڑ دیا تم نے, کھانا چھوڑ دیا, کپڑا پہننا چھوڑ دیا, کس بات کا افسوس ہے؟ زبانی کلامی. آج مسجد اقصیٰ کے ایوانوں میں اللہ معاف کرے, آج کفر ناچ رہا ہے اور وہاں یہودیت کی غلیظ لڑکیاں جا کے اندر ڈانس کرتی ہیں. اور ایستا ایستا کناروں سے کھدائیاں ہو رہی ہیں تاکہ جب کھدائی کریں گے عمارت خود بخود گر جائے گی, تاکہ پھر ہم ہیکل سلیمانی کھڑا کریں. مسلمان ماشاءاللہ ان کو اپنے جناب کافی, چائے, حکا, پیزا, برگر, اس سے فراغت نہیں ہے تو یہ مسجدوں کا غم کب کریں گے؟ یہ تو ابھی اس سے فارغ نہیں ہوئے بےچارے, وپسی کے بغیر ان کا کھانا ہضم نہیں ہوتا. اور اب تو ڈبے سے بھی کام نہیں چلتا, تین تین لیٹر کی بوتلیں ان کو رکھنی پڑتی ہیں. انا للہ و انا, جس کو اپنے گھر میں کبھی لسی نہیں ملتی تھی نا, وہ بھی کہا کہ یار وہ کوئی کوک شوک لے آؤ نا, مزہ نہیں آتا کھانا کھانے کا. باپ دادے کو لسی نہیں ملی کبھی, بیٹے کو مزہ نہیں آتا. وَصَدَقُوا بِذَلِكَ فَإِنَّ هَذِهِ الْأُمَّةَ مُعَظَّمَةٌ بِالْكُتُبِ الْمُتَقَدِّمَةِ. ابو فصل فرماتا ہے وہ عیسائی سچ کہہ رہے تھے, حضور کی امت جو ہے اس کی صفت پہلی کتابوں میں موجود ہے, وَعَظَمُهَا وَأَفْضَلُهَا, اور حضور کی امت میں سب سے اعظم سب سے افضل کون ہے؟ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالیٰ بے ذکر ہم بالکتب المنزلہ اخبار المتداولہ, اللہ نے ان کا ذکر پہلی کتابوں میں فرمایا. فرمایا ذالک مثلہم بالتوراۃ ثم قال مثلہم بالانجیل کذر اخرج شطأہ شطمن فراخہ, کہ جب آپ دانہ ڈالتے ہیں اس سے کونپل نکلتی ہے, فآزرہ پھر ذرا سخت ہوتی ہے, فاستغلظ اب ذرا زیادہ موٹی ہوتی ہے, فاستوی علی سوقی پھر اپنی وہ شاخ جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوتی ہے. یوجب اللہ وکذلک اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آذروہ وایدوہ ونصروہ وہم معہ, یہ اصحاب رسول پاک ہیں جنہوں نے محمد مدنی کا ساتھ دیا ہے. اور ان کی اپنی مثال ایسے تھی کہ پہلے کمزور تھے, پھر بڑھتے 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 پوری دنیا پہ چھا گئے. لیغیظ بہم الکفار. ومن هذه الآيات انتدى الإمام مالك رحمه الله تعالى عليه وفي رواية عنه بتكفير الروافد الذين يبغضون الصحابة رضي الله عنهم. بعض علماء نے امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس آیت سے دلیل پکڑی ہے کہ جو حضور کے صحابہ سے بغض رکھتا ہے, حضور کے صحابہ پہ تبرہ کرتا ہے, حضور کے صحابہ کی شان میں کوتاہی کرتا ہے, وہ کافر ہے. قال انم یغیظونہ من غاد الصحابہ رضی اللہ عنہم فہو کافر, کیونکہ جن کو صحابہ سے بغض ہے اور صحابہ سے بغض قرآن بتلا رہا ہے کہ کافروں کو ہوتا ہے. موافق طائفۃ من العلماء رضی اللہ عنہم علی ذلک, والاحادیث فی فضل الصحابہ رضی اللہ عنہم والنہی عن تعرض لهم من صحابیہم کثیرۃ وفیہم ثناء اللہ علیہم ورضاہم عنہم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ بہت سارے علماء ہیں جنہوں نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق ان کو کافر کہا ہے جن کے دلوں میں صحابہ کا بغض ہے. اب مفسر فرماتے ہیں صحابہ کی شان میں بہت احادیث مبارکہ ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا ہم ان سے محبت کریں, اور احادیث میں ہے کہ ان کی برائی کرنے سے بچیں. اور ان کی سب سے بڑی کمال یہ ہے کہ جن کی تعریف خود خدا کر دے تو کسی اور کی کیا ضرورت ہے. ثم قال تبارک وتعالی وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم من هذه البیان الجنس, یہ من جو ہے بیانیہ ہے, یہ من تبعید یعنی مغفرتا لذنوبهم, اللہ نے فرمایا میرا بھی وعدہ ہے ان کے گناہوں کو معاف کر دینے کا, واجرا عظیما اور ان کو ثواب جزیل دینے کا اور رزق کریم دینے کا یعنی جنت.
وعد اللہ حق و صدق اللہ خلوا بدل. اب مفسر فرماتے ہیں اللہ کا وعدہ حق ہے, اللہ کا وعدہ صدق ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے جو کبھی تبدیل نہیں ہو سکتا. وکل من اکتفى اثر الصحابة رضی اللہ عنہم فہو فی حکمہم, اور جو بھی صحابہ کی غلامی کرے گا, پیروی کرے گا, اتباع کرے گا, محبت کرے گا, انشاءاللہ وہ بھی ان کے ساتھ ہوگا, ان کے حکم میں ہوگا. وَلَهُمُ الْفَضْلُ وَالسَّبْقُ وَالْكَمَالُ وَالَّذِي لَا يَلِقُمْ فِيهِ أَحَدٌ مِّنْ هَذِهِ الْأُمَّةِ. ہاں یہ الگ بات ہے کہ مقام صحابیت کا جو شرف اللہ نے ان کو دیا ہے وہ حضور کی امت میں اور کسی کو نہیں مل سکتا ہے. رضی اللہ عنہم وارضاہم وجعل جنۃ الفردوس مآباہم, وقد فعل اللہ نے ان کے لیے جنت کے فیصلے کر دیے. قال مسلم بھی صحیح ہی, امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح کے اندر یہ حدیث نقل کی ہے. حدثنا یحیی ابن یحیی قال حدثنا ابو معاویہ عن مشی نبی صالح عن نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے آقا نے رحمت دو جہاں فرمایا, لا تسبوا اصحابی, خبردار میرے صحابہ کو گالی نہ دینا. فوالذی نفسی بیدہ, مجھے قسم ہے اس خدا پاک کی, لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا, تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرے, ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ, میرے صحابی نے اگر ایک مٹھی بھر یا نصف اس کے خیرات کی ہے تو تمہارا سونے کا پہاڑ بھی اس کے برابر نہیں ہو سکتا. کیوں؟ انہم صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آخر تفسیر سورة الفتح, وللہ الحمد والمنہ. الحمدللہ کے سورة الفتح کی تفسیر پڑھنے کا اللہ نے ہمیں سعادت بخشی. دعا کریں کہ اللہ ہمیں سورة الحجرات کی تفسیر بھی نصیب فرمائے, اور پورے عالم میں جہاں جہاں بھی تفسیر, حدیث, فقہ کے درس ہیں اللہ ان کو قائم دائم فرمائے, اور اللہ ان کی حفاظت فرمائے. آج بھی دوستوں نے اطلاع دی تھی, دعا کیا کریں. ہمارے بس میں دعا آئی ہے اور ہم کیا کر سکتے ہیں کہ حضرت طارق جمیل صاحب کو اللہ شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرمائیں, اور اللہ ان سے دین کا زیادہ سے زیادہ کام لیں. یہ ایسے لوگ بڑے صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں, یاد رکھیں, یہ اپنے بس میں نہیں ہوتا ہے. اس قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں نا, وہ صدیوں میں کبھی پیدا ہوتے ہیں. جیسے کسی نے کہا تھا نا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, ایک ہم صدیوں کے اندر کوئی ایک اللہ بندہ پیدا کر دیتا ہے جس کی زبان میں, جس کے قول میں, جس کے گفتار میں, جس کے کردار میں, جس کے عمل میں ایسی محبت بھر دیتے ہیں کہ لوگوں کی توجہات مبذول ہوتی ہیں, لوگوں کے عقیدوں کی اصلاح ہوتی ہے, لوگوں کے اعمال کی اصلاح ہوتی ہے. ایسے لوگ تو گویا ایک امت ہوتے ہیں پوری. اللہ ان کو شفا دے, اور اللہ ہر عالم جہاں ہے اس کی جان, مال, آبرو, عزت کی حفاظت کرے. کہتے جی کہ حضور پاک جو ہیں اپنا ہاتھ سینے پہ باندھتے تھے. آپ کو غلط فہمی ہے, وہ صدر ہی کا لفظ ہے ہی نہیں, اصل وہ لفظ ہے حاضر ہی, علا حاضر ہی, تو اس کو علا صدر ہی کہہ دیا گیا. ایک دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے تو کبھی جھگڑا نہیں کیا تم سینے پہ ہاتھ باندھو, جھگڑا تو تم کرتے ہو جب احادیث میں تحت سرہ ہاتھ باندھنا ثابت ہے, تمہیں کیا تکلیف ہے؟ ہم تو جھگڑا نہیں کرتے, ہم تو جھگڑے کے مخالف ہیں. ہم کہتے ہیں سینے پہ ہاتھ باندھو حدیث ہے, اور اگر آپ ناف کے نیچے ہاتھ باندھتے ہیں حدیث موجود ہے, لیکن یہ حدیث کہیں نہیں ہے کہ یوں پکڑ لو اور یوں کھڑے ہو جائے. یہ حدیث اگر کہیں ہے تو دکھا دو, پھر ہم بھی حاضر ہیں کہ حضور اپنے ہاتھ سے مرفق کو پکڑتے تھے. اور مجھے یہ بتاؤ کہ اتنے 1400 سال گزر گئے, حضور کی امت کو تم ان لڑائیوں سے معاف نہیں کر دیتے ہو؟ کوئی
کوئی سینے پہ باندھتا ہے, کوئی نیچے ہاتھ باندھتا ہے. اللہ کی حکمت ہے, اسی میں اس کی رضا ہے. ایک بندے کا قد لمبا ہے, ایک بندے کا قد چھوٹا ہے, ایک بندے کا پیٹ یہاں بڑا ہوا ہے, آؤ مجھے بندھواؤ, کیسے ہاتھ باندھے گا؟ تو یہ اللہ کی رحمت ہے, کوئی لڑائی جھگڑے کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو سر پٹمل بنا دیں. یہ تو اللہ کی حکمت ہے. اچھا ابھی تھوڑا پاؤں اگر رش ہو گیا مل گیا, جگہ خالی ہو گئی پاؤں پھیلا لیا تاکہ صف قائم رہے. مانا ہوتا ہے کہ صف کو سیدھا کرو, یعنی کندھے کے کندھا ملاؤ, گٹے سے گٹا ملاؤ. تو اب جناب مجھے ایک آدمی کا قد 6 فٹ ہے, دوسرے کا 3 فٹ ہے, ملا کے دکھاؤ کندھا کیسے ملاؤ گے؟ من ہے صف سیدھی کرو, خدا کا خوف کرو. ان کو ماں سوائے ان جھگڑوں کے اللہ نے, اللہ جب کسی سے یاد رکھو ناراض ہوتا ہے نا, ان کو انہی کاموں میں لگا دیتا. ایک بات ہمیشہ یاد, ادب کرو. تمام ائمہ برحق, تمام محدثین برحق, تمام اولیاء برحق, تمام صلحاء برحق. اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. اگر ان کا اختلاف ہے, اتحادی اختلاف ہے, اور مجتہد ہمیشہ معذور ہوتا ہے, کبھی معذور نہیں ہوتا. یہ حدیث ضعیف ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اصحابی کا نجوم والی, لیکن تمہیں کیوں چڑ ہے؟ قرآن جو موجود ہے شریف آدمی, تمہیں آج تک کسی نے بتا نہیں کہا تم حدیث پڑھتے رہے ہو. اگر اصل قرآن میں موجود ہو تو پھر آگے ضعیف کی بات کیا رہ گئی؟ وہ تو قرآن میں ہے. اللہ فرماتے آمنوا کما آمن الناس, یہ تو قرآن ہے. اللہ فرماتے من یشاکک الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین, یہ قرآن ہے. اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں کہ والذین معہ, تمام صحابہ جو ہیں, تمام صحابہ عادل ہیں, منصف ہیں. تو جب قرآن میں موجود ہو, صحیح حدیثوں میں موجود ہو, اگر اسی معنی کی ایک ضعیف حدیث بھی آ جائے, اللہ کے بندے کو عقل کیا کرو, وہ تو حجت ہوتی ہے, کیونکہ اس کا اصل صحیح میں موجود ہے. پتہ نہیں کہاں پڑھتے ہیں ہمارے گناہوں کے لیے. کہتے جی کہ حضور جب اٹھتے تھے مٹھی بنا کر, تم ٹھیک ہے تو مٹھی بنا کے اٹھا کرو. ہر وہ حدیث کو تم ڈھونڈو جس پر عمل نہ ہو امت کا. تمہارے مقدر میں وہ حدیثیں ہیں جو تلقی بالقبول سے بالکل خالی ہیں. سب سے بڑی چیز وہ ہوتی ہے تلقی بالقبول کے, حضور کے زمانے سے لے کر آج تک امت کا عمل کیا چلا رہا ہے. ایسے حدیثیں پڑھو گے نا انشاءاللہ تو کام ہو جائے گا. ایسے تو کل ایک بندہ حدیث بخاری کھول کے کھڑا ہو جائے گا, ایک صحابی کہتے ہیں میں نے متا کیا تھا عورت سے, پھر کرو گے؟ ایک آدمی سیاستہ کی حدیث لے کے کھڑا ہو جائے گا کہ حضرت حمزہ نے شراب پینے کے بعد حضرت علی کی اونٹنی کو ذبح کر کے گوشت بنا کے کباب بنا کے کھلا دیے, پھر تم پیو گے؟ بھئی عقل کیا کرو, کسی عالم کے پاس جا کے پڑھو. کچھ نہیں کر سکتے ہو تو خدا کے لیے مجھے تو لڑانے سے معاف کر دو, اور لڑانے والے مولوی بہت ہیں, ان سے فائدہ اٹھاؤ. میری بہو ہے, بیٹی ہے, اللہ شفا دے بھائی. میری 2 سال ہو گئے اولاد نہیں ہے, ڈاکٹر کے پاس جا کے علاج کروائیں. دونوں میاں بیوی جو ہیں میڈیکل چیک اپ کرائیں, پھر پتہ لگے گا کہ نقص تمہارے اندر ہے یا بیوی بھی ہے. جس میں نقص ہوگا اس کا علاج کراؤ. یہ طویلوں شویلوں سے بچے شچے نہیں ہوتے, ایسا ہوتا تو پھر ہسپتالیں بند نہ کر دیتے سارے. پہلے علاج کراؤ پھر دعا بھی کرو. ہمارے علاقے میں 14 مسجدیں ہیں, ان میں تبلیغ کرنے والوں کو نہیں آنے دیتے. تو کن کو آنے دیتے ہیں؟ گانا بجانے والوں کو نہیں. آخر کن کو آنے دیتے ہیں؟ قوالی کرنے والوں کو, مجرا کرنے والوں کو, دین کی تبلیغ والوں کو تو آنے نہیں دیتے. اور دین کی تبلیغ کا حکم تو اللہ نے دیا ہے, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک,
حضور نے فرمایا کہ بلغوا عنی ولو آیتن، ایک آیت بھی ہو تو آگے دین پہنچاؤ، دعا کرو اللہ ان کو ہدایت دے، بس دعا کرو اللہ ان مسجد والوں کو ہدایت دے کہ مسجد جو ہے وہ نمازیوں کے لیے کھول دیں، دین والوں کے لیے کھول دیں، یہ نہیں کہ مسجد ان کے لیے کھول دیں جن کے رات اور دن مجرے میں اور قوالیوں میں گزرتے ہوں. کینسر کا علاج جو ہے زمزم ہے، زمزم پئیں، زمزم ڈالیں، زمزم کے ساتھ غسل کریں. اگر تمہارا یقین کامل ہے تو کینسر کیا ہے، ہر بیماری اڑ جائے گی. تو عام تومن و شفا و سکومن. اچھا ویسے علماء نے ایک تجربہ لکھا ہے، میں نے بھی کئی لوگوں کو بتایا تو کہتے ہیں فائدہ ہو گیا، اللہ عالم. قرآن پاک میں ایک آیت ہے لیس لہا من دون اللہ کاشفا، اس آیت کو پڑھ کے آپ پانی پر بھی، کھانے پر بھی، اور جو دوا لگاتے ہو اس پر بھی، جو کھاتے ہو اس پر بھی دم کرو، اللہ پاک شفا دیں. صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنا ہے، کوئی ایک چیز ہے. بچوں کا عقیقہ کرنا ہے، بچے بڑے ہو گئے اب ضرورت ہی نہیں بڑے ہونے کی. عقیقہ ساتویں دن یا چودویں دن ہوتا ہے، بعد میں کوئی عقیقہ نہیں، وہ وقت ہی گزر گیا. عقیقہ کیا مطلب؟ اگر ایک آدمی اپنے ملک سے آیا ہے، جدے میں آنے کے بعد مدینہ منورہ چلا گیا، اب مدینہ منورہ سے احرام باندھ کے آئے گا، بالکل ٹھیک ہے، وہ تو مکہ آیا ہی نہیں نا، اس کا کیا قصور ہے؟ وہ تو جدہ آیا اور مدینہ پاک چلا گیا. اب جب مدینہ منورہ سے آئے گا تو مدینہ پاک میقات ہے، وہاں سے احرام باندھ کے آئے اور عمرہ کرے. کہتے ہیں جی کہ ہم عمرے کے لیے آئے تھے، فجر کی نماز کے بعد ہم نے طواف کیا، دو رکعت نہیں پڑے چونکہ مکروہ اوقات تھے، ہم صفا مروہ دوڑنے چلے گئے، صفا مروہ دوڑنے کے بعد ہم نے دو رکعت طواف کے پڑھے، کوئی حرج نہیں، کوئی مسئلہ، ٹھیک کیا آپ نے. میں مکہ مکرمہ میں رہتا ہوں، پاکستان سے چھٹی پہ آیا، میں نے عمرے کی نیت نہیں کی اور عمرہ بھی نہیں کیا، تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک عمرہ بھی کرو اور دم بھی ادا کرو کہ تم میقات سے بغیر احرام کے گزرائے. البتہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کی نیت عمرہ نہیں تھی تو لہذا اس پہ جرمانہ نہیں ہوگا، لیکن امام ابو حنیفہ معاف نہیں کرتے، وہ تو بڑے سخت ہیں، وہ کہتے ہیں میقات بنایا اسی لیے گیا ہے کہ کوئی بغیر احرام کے نہ گزرے. اگر ہمارے منشے کے تابع ہے تو پھر چیک پوسٹ لگانے کی کیا ضرورت تھی. اگر ہم دوران سفر میں اگر ہم ہیں تو دو نمازیں اکٹھی پڑھ سکتے ہیں. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ صحیح معنی میں دو نمازوں کا ملانا یا عرفات کے دن ہوگا یا مزدلفہ کی رات ہوگا، باقی کسی جگہ نہیں. اور یہ بخاری میں حدیث موجود ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو مقامات پہ حقیقتاً جمع کیا ہے، باقی جو جمع ہے کہ ظہر کو لیٹ کر دیں آخر میں پڑھیں، عصر کو اول وقت میں پڑھ دیں، تو دونوں نمازیں بھی کٹھی ہو جائیں گی، ہوگی بھی اپنے اپنے وقت میں. لیکن امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ سفر کی حالت میں دونوں نمازیں جمع کرنا جائز ہے، یعنی ظہر پڑھ کے عصر پڑھ لے، پھر جب مغرب پڑھے گا تو مغرب اور عشاء پڑھ لے. تو بہرحال یہ اپنی اپنی سہولت ہے، اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک جمع نہیں ہو سکتی. وہ کہتے ہیں قرآن ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، موقوت توقیت سے ہے، توقیت تعیین کا تقاضا کرتا ہے، لہذا ایسا کریں کہ ایک نماز کو لیٹ کر دیں اور ایک کو جلدی پڑھ لیں.
اللہ کے پیغمبر کو یا رسول اللہ یہ ناجائز ہے. حرف ندا ہے یا, اور ندا صرف اللہ کا حق ہے کہ اس کو پکارا جائے. مسجد الحرام میں بھی اوقات ہیں, حدیث جو ہے وہ صاف ہے اور پورے عالم کے لیے ہے کہ فجر کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک سورج نہ نکلے, اور عصر کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک سورج نہ ڈوبے. بعض علماء مکے کا استثناء لیتے ہیں, لیکن اس حدیث کا وہ حدیث مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ سیاستہ کی حدیث ہے, وہ جو حدیث ہے اس میں علت ہے, معلول ہے. کہتے جی کہ ہمارے ملک میں جب مؤذن اذان میں حضور کا نام لیتا ہے تو انگوٹھے چومتے ہیں. یہ میرا بھائی بدعت ہے. نام حضور کا لو چومو اپنے انگوٹھے, کیا مانا ہے ہمیں؟ یا تو جب مؤذن کے انگوٹھے چومو جا کر, چلو کوئی فائدے کی بات تو کرو نا, انگوٹھے اپنے چوم رہے ہو, احسان محمد مصطفیٰ پہ کر رہے ہو. یہ عجیب منطق ہے, عجیب عقل ہے اور عجیب محبت ہے. کیا اسمنو میں پہ اچھا اسمنو نہیں اسمانو پہ ہماری شکل کا پتہ نہیں کیا لکھا ہے انہوں نے. مسلمان کیوں کٹھے نہیں ہوتے ہیں؟ مسلمان ہوں تو کٹھے ہوں نا, ہم تو نام کے ہیں. جس دن پکے مسلمان ہو گئے خود بخود کٹھے ہو جائیں. ابھی تو ہم لم یبقی من الاسلام الا اسمہ, جیسے بزرگوں نے لکھا تھا کہ عمل سے پہلے ایک وقت آ جائے گا اسلام کا نام ہوگا, قرآن لکھا ہوا ہوگا, عمل نہیں ہوگا. مسجد نبوی میں میں اپنے بیٹے کا نکاح کرنا چاہتا ہوں. بالکل جا کے کریں, کسی مولوی کو بٹھا دے, خطبہ پڑھ کے نکاح پڑھا دے بس. عمرے میں اگر آپ 15 دن نہیں ٹھہرے, مسافر ہیں, حج کے وقت میں جو عرفات و مزدلفہ میں بعض ائمہ فرماتے ہیں مقیم ہو یا مسافر ہو نماز قصر پڑھیں گے, یعنی 2 رکعت پڑھیں گے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں مقیم پوری پڑھے گا اور مسافر قصر پڑھے گا. ان کی دلیل یہ ہے کہ سرکار 2 جہاں نے 2 رکعت پڑھی ہیں. امام ابو حنیفہ کی دلیل یہ ہے کہ سرکار مدینے سے آئے تھے, آپ مدینے سے آئے تو 2 پڑھے, تو مسافر تھے. بدعتی کو امام بنانا بالکل ناجائز ہے. جو لوگ شرعی احکام کا مذاق اڑائیں وہ کافر ہو جاتے ہیں. دوبارہ کلمہ پڑھیں, ورنہ نکاح بھی گیا اور ہر چیز ختم. ہمارے علاقوں میں لوگ غیر مسلموں کی رسومات میں شرکت کرتے ہیں, اللہ ان کو ہدایت دے, دعائی کر سکتے ہیں, اور ہمارے بس میں ہے کیا. اللہم اجعلنا وللمسلمین من کل ہم من فرجا ومن کل ضیق مخرجا ومن کل بلاء عافیہ.